बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शकील अंजुम, हाज़िर खिदमत है अपने यूट्यूब चैनल मिनट टू मिनट उर्दू पर नए वीलॉग के साथ। आज की वीलॉग में हम बात करेंगे मुल्क में होने वाले जनरल इलेक्शन, निगरान सेटअप और इस वक्त कौन सी बड़ी जमात जो है इलेक्शन के हवाले से सबसे ज़्यादा परेशान दिखाई देती है, क्योंकि इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद आने से पहले जो परेशानी इमरान खान को थी, वो जितने अनपॉपुलर थे, वही परेशानी इस वक्त मुस्लिम लीग नून को लाहक है। इस वक्त तेज़ी से मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है वो कम होता जा रहा है और इसके अलावा वो आवाम में गैर मकबूल होती जा रही है और जो पॉपुलैरिटी उसने हासिल की थी वो पॉपुलैरिटी ख़त्म हो रही है। इस व्लॉग में हम बात करेंगे जनूबी एशिया के अंदर वो कौन सा मुल्क है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा महंगाई है इस वक्त, और पाकिस्तान के मुआशी हालात किस तरफ जा रहे हैं, और वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार जो बहुत बड़े बड़े दावे करके आए थे और बहुत बड़े दावे करते थे वहाँ बैठ कर लंदन में, वो क्यों फ्रस्ट्रेट हुए हैं और उन्होंने IMF को क्यों इस किस्म के जवाबात दिए हैं जिससे ऐसे लगता है कि जो बातचीत चल रही थी IMF और पाकिस्तान के दरमियान शायद वो अब डेडलॉक की तरफ जा रही है और IMF जो है पाकिस्तान को मज़ीद कर्ज़ देने के हवाले से रिलेक्टेंट दिखाई दे रहा है, बल्कि ऐसा लगता है कि शायद वो इनकारी है। इसके अलावा जो PTI छोड़ने वालों का सिलसिला है वो अभी तक जारी है, लेकिन PTI को छोड़ के आने वाले अफराद जिस तरीके से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हुए थे, जोक दर जोक आ रहे थे, वो सिलसिला भी रुक गया है। इसकी वजूहात भी आपको बताएंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे कि आज मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात हुई है और 22 जून को मियाँ शहबाज शरीफ जा रहे हैं लंदन, जहाँ पर वो अपने बड़े भाई और मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज़ शरीफ से बातचीत करेंगे। आइंदा की सियासी हिकमत अमली जो है वो तरतीब देंगे कि मुस्लिम लीग नून को आने वाले वक्त में क्या करना चाहिए, क्योंकि अभी तक मियाँ नवाज़ शरीफ जिनके बारे में कहा जा रहा था कि वो पाकिस्तान आ जाएंगे और आकर अपनी जमात को लीड करेंगे, उनके आने के इम्कानात भी अभी तक हमें वाज़े तौर पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। आज के इस सारे व्लॉग में हम बात करेंगे इस सारी सूरत हाल पर, मुल्क के अंदर होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से निगरान सेटअप क्या होगा, आया निगरान सेटअप 3 माह के लिए होगा या फिर वो प्रोलॉन्ग करेगा, इस हवाले से भी बात करेंगे। जो इतलात हैं, ख़बरें हम अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जनरल इलेक्शन के हवाले से, क्योंकि अगस्त में जो है ये जो असम्बली है वो अपनी मुद्दत पूरी करने जा रही है और 12 अगस्त को असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर लेगी। 12 अगस्त से पहले जो है निगरान सेटअप का ऐलान होना है और इसके साथ साथ ये देखना है कि आया निगरान सेटअप जो है वो मुस्लिम लीग नून की मर्ज़ी का होगा या फिर PDM में शामिल तमाम जमातों के लोगों की मशावरत से निगरान सेटअप बनाया जाएगा, या फिर जो इक़्तिदार या फिर जो है जो असल ताकत है उनके इशारे पे निगरान सेटअप बनेगा। तो इस सारी सूरत हाल को देखते हैं। मुझे लगता है कि जिस तरीके से पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इख्तलाफात की ख़बरें आ रही हैं, जो सर्द जंग थी कहा जा रहा था वो गर्म जंग में तब्दील हो गई है और पहले दबे दबे अल्फाज में बात की जाती थी कि जो निगरान वज़ीर आला हैं पंजाब के मोहसिन नकवी, उनका झुकाव मुस्लिम लीग नून की तरफ ज़्यादा है। वो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं, जो उम्मीदवार हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है, ज़ाहिर है उनके काम होते हैं, वो वज़ीर आला पंजाब के पास जब जाते हैं तो उनके काम नहीं किए जाते। इनका इजहार जो अरकान असम्बली है, जो पीपल्स पार्टी के पंजाब के अहदेदारान हैं, उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी से भी किया है और उन्होंने आसिफ अली ज़रदारी को भी ये शिकायत की है कि उनके पंजाब में काम नहीं हो रहे। अगर इसी तरीके से ये सिलसिला चलता रहा तो पंजाब में एक मरतबा फिर पीपल्स पार्टी को बड़ी मार पड़ेगी और हम जो है वो इलेक्शन जीतने की पोजीशन में नहीं होंगे। तो आम इंतखाबात के हवाले से जो बात की जा रही है कि उसमें डिले का सोच रही है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, तो मेरा ये ख्याल है कि जो डिले होगा उसका नुकसान फिर मुस्लिम लीग नून को होगा, क्योंकि इस वक्त जो क्रैक डाउन हुआ है PTI के कारकुनान के ख़िलाफ़, उनके अहदेदारों के ख़िलाफ़, कुछ लोग पार्टी के रूपोश हैं और बड़ी तादाद में पार्टी के लोग जो है वो PTI को खैर बात कह चुके हैं। इमरान खान भी इस वक्त डिफेंसिव पोजीशन में हैं, तो अगर
مقررہ مدت پر الیکشن ہو جاتے ہیں تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کا فائدہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو ہوگا۔ اگر اس میں تاخیر کی جاتی ہے تو جو ایک ڈر خوف کی فضا ہے، یہ نیچرل فینامنا ہے، انسان کی فطرت ہے، جبلت ہے کہ جو خوف کے اثرات ہیں وہ کچھ وقت تک تو انسان کے اوپر رہتے ہیں، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے تو پھر وہ خوف کی جو کیفیت ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے۔ اس لیے مسلم لیگ نون کو چاہیے کہ اس کے پاس یہ ایک اچھا موقع ہے کہ وہ جو آئین کے اندر مروجہ ڈیٹ ہے اس کے مطابق اگر الیکشن کرا دیتی ہے اور میاں نواز شریف پاکستان میں آ جاتے ہیں تو میرا یہ خیال ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بہتر پوزیشن میں ہوگی۔ اگر وہ 6 ماہ بعد الیکشن کا سوچ رہی ہے تو اس کی پاپولیرٹی میں مزید جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ کمی آئے گی، کیونکہ جو ملک کے معاشی حالات ہیں وہ اس وقت جو وزیر خزانہ ہیں یا موجودہ حکومت ہے ان کے زیادہ جو ہے وہ مہنگائی ہے، تو وہ جنوبی ایشیا کا ملک پاکستان ہے جس کے اندر مہنگائی کی شرح اس وقت سب سے زیادہ ہے۔ پاکستان میں اس وقت مہنگائی کی شرح 38% ہے، بھارت میں یہ شرح 4.7% ہے، بنگلہ دیش میں 9.94% ہے، سری لنکا میں 25.2، یعنی وہ ملک جو معاشی طور پر ڈیفالٹ کر چکا ہے اس ملک میں بھی پاکستان کے حوالے سے جو مہنگائی کی شرح ہے وہ تقریباً نسبتاً 1.5 گنا یوں کہہ لیں کہ کم ہے، 25.2 اور پاکستان میں 38%، اور اب تک کی جو معاشی اشارے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کم ہونے کی بجائے زیادہ ہوگی۔ اسی طرح بھوٹان میں 3.29%، مالدیپ میں 3.91، اور افغانستان جہاں پر جنگ و جدل ہو رہی ہے، جس ملک کی کوئی اکانومی نہیں ہے، وہاں پر مہنگائی کی شرح 1.9% ہے، جبکہ ہمارے وزیر خزانہ جو بہت بڑے دعوے کر کے آئے تھے، انہوں نے کہا تھا میں ڈالر کو کنٹرول کروں گا، میرے جہاز میں بیٹھتے ہی ڈالر کنٹرول ہو گیا تھا۔ اس وقت ڈالر بے قابو ہے، ان سے نہ معیشت سنبھل رہی ہے، نہ IMF سے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ پاکستان میں بے روزگاری کی سطح جو ہے وہ اس وقت 11% ہے، اور 10 کروڑ لوگ جو ہیں وہ خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ تو ان ساری صورتحال میں لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو صورتحال ہمیں لگ رہی ہے آئندہ انتخابات کے حوالے سے، تو اس جو موجودہ حکومت ہے اس کی اپوزیشن عمران خان نہیں بلکہ خود یہ حکومت خود ہے۔ جس طرح ہم یہ کہتے تھے کہ عمران خان کے لیے اپوزیشن نے کوئی کردار نہیں ادا کیا، ان کو گرانے میں ان کے اپنے خود کے فیصلے تھے، جس کی وجہ سے عمران خان کو آج یہ دن دیکھنا پڑ رہے ہیں۔ تو اس حکومت کے لیے بھی سب سے بڑی جو اپوزیشن ہے وہ مہنگائی ہے۔ اگر تو یہ حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر لگتا یہی ہے کہ حالات مختلف ہوں گے۔ اگر مہنگائی کا سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو پھر موجودہ جو PDM ہے اس کا انتخابی عمل میں جب یہ آئیں گے تو عوام جو ہے وہ پھر اپنا رد عمل شو کریں گے، اور انہیں اس رد عمل کے لیے تیار بھی رہنا چاہیے کہ عوام، کیونکہ اپنا اس کے پاس ایک ہی موقع ہوتا ہے کہ ووٹ کی طاقت سے جو ہے وہ پھر اپنا انتقام لیتے ہیں عوام۔ اور اسی طرح جو پچھلے الیکشن میں ہوا، آپ نے دیکھا کہ اور تو عوام کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہوتا اپنے کتھارسس کا سوائے ووٹ کے، تو جس دن پھر انہیں ووٹ کا موقع ملتا ہے عوام کو تو وہ پھر اپنا پورا کتھارسس کرتے ہیں، اور جو ان کو پریشانیاں دیکھنے کو ملتی ہیں وہ پھر اپنا بدلہ ووٹ کی پرچی سے لیتے ہیں۔ تو اس حکومت کے لیے یہ موقع ہے کہ انہوں نے پورے 3 ماہ سے کہا ہوا تھا روس سے سستا تیل آ رہا ہے، سستا تیل آ رہا ہے، وہ جب تیل پہنچ گیا تو قیمتیں کم کرنے کی بجائے اس مرتبہ بھی وزیر خزانہ نے یہ اعلان کیا کہ جو تیل کی قیمتیں ہیں، پیٹرول کی قیمت ہے، ڈیزل کی قیمت ہے، وہ برقرار رہے گی، حالانکہ توقع یہ کی جا رہی تھی وہ تیل کی قیمتیں کم ہوں گی۔ اس کے علاوہ ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ بات کریں گے مولانا فضل الرحمان اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی ملاقات کے حوالے سے، تو آج وہ ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں کافی ساری جو چیزیں ہیں وہ زیر بحث آئی ہیں، خاص طور پر 9 مئی کے واقعات، اور اس کے علاوہ جو الیکشن ہے اس کے حوالے سے بات ہوئی ہے کہ جنرل الیکشن وقت پہ کرایا جائے، یا پھر اس کو کسی نہ کس طریقے سے جس طرح پنجاب میں پرولانگ کیا ہے اس کو آگے کی طرف کھینچا جائے، اور اس کے لیے بھی مشاورت کی گئی ہے کہ کس طریقے سے کوئی قانونی آئینی راستہ نکالا جائے کہ الیکشن کو آگے لے کر جایا جائے، تاکہ
جو ملبہ ہے وہ نگران سیٹ اپ پر ڈالا جائے، اور آنے والے دنوں میں جو مسلم لیگ نون ہے، پھر عوام کا جس طریقے سے کہتے ہیں کہ حافظہ بڑا کمزور ہے، کہ عدم اعتماد سے پہلے جس طرح عمران خان ان پاپولر تھے اور مسلم لیگ نون پاپولر تھی، اور جو ہی عدم اعتماد ہوئی بالکل الٹ ہو گیا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ان پاپولر ہوتی گئی اور عمران خان روز بروز پاپولر ہوتے گئے۔ اس کے علاوہ میاں شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان جا رہے ہیں لندن، 22 جون کو امکان ہے کہ وہ لندن جائیں گے، وہاں پر میاں نواز شریف سے بھی ملاقات کریں گے اور اپنی جماعت کے حوالے سے وہ حکمت عملی طے کریں گے، آیا جو ہے وہ انتخابات مقررہ وقت پر کرائے جائیں یا پھر ان کو آگے لے کر جایا جائے، اور کس طریقے سے میاں نواز شریف جو ہے وہ پاکستان آئیں گے، کیونکہ ان کے خلاف کیسز ہیں، وہ کنوکٹڈ ہیں اور وہ اشتہاری بھی ہیں، اور ان کیسز کے حوالے سے کس طریقے سے اپیلیں دائر کی جائیں کہ انہیں ریلیف ملے اور وہ پاکستان آ کر اپنی سیاسی جماعت مسلم لیگ نون کی قیادت سنبھالیں۔ تو ان ساری چیزوں پر وہ بات چیت کریں گے۔ آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی کیا حکمت عملی ہوگی، آیا وہ انتخابات جو ہے بر وقت کروا دے گی یا پھر اس میں تاخیر کرے گی پنجاب کی طرح۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی، حاضر ہوں گے کل نئے ویلاگ کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔